مبارک بار پیش کرنا انجمن میری نصیریہ انہاں دے اراکین اور جڑے اس پاک محفل دے وچ جڑے منتظمین دی نہ تھوڑا تھوڑا حصہ پایا اللہ پاک انہاں نوں ساریاں نوں اجر عظیم عطا فرماوے میں مہمان سنا خان جواب تو دیا اپنی بلند بار کا مقبول و منظور اب ذرا محبت کے ساتھ رندے پاک کا نظام کا پیش کر کوئی اس بار کا مقصد سر اللہ علی کنیا سبحان اللہ یاد رسول اللہ وسلم علی کا یا حبیب اللہ کیا بات پتایا یا جو بتایا پنہا تجھ کو سونے